السلام علیکم، کیا حال چال ہے؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ یہ فرنٹ جو ہے نا اس کو گرا دیا گیا ہے، اور یہ سعید بھائی ہمسایہ اس کی دیوار جو ہے وہ ابھی جو ہے نا اس کے ایرے بنائے جا رہے ہیں۔ یہ جو سعید بھائی برابر والے ہیں ان کے یہ ایرے بنا رہے ہیں۔ مگر آگے سعید بھائی کی دیوار جو ہے اس میں گیپ آ گیا ہے، دراڑیں آ گئی ہیں۔ یہ دیکھیں، اس میں کچھ بھی نہیں ہے، یہ بالکل ایک پلر پہ کھڑی ہوئی ہے۔ یہاں سے لگ کے وہاں تک، یہ بھی ایروں کی کھدائی کی ہے اور یہ دراڑیں پڑ گئیں ان کے پوری۔ خالی ایک ہی پلر کے اوپر یہ پوری بلڈنگ کھڑی ہے، یہ ساری مٹی مٹی ہے۔ اگر یہ ایرے نکالتے ہیں اس جگہ کے، جہاں پہ پہلے سیڑھیاں تھیں اس جگہ والے ایرے نکالتے ہیں تو یہ بلڈنگ نیچے آ جائے گی۔ باقی یہ تقریباً ایرے ویرے بن گئے ہیں، باقی سارے مکمل۔